السلام علیکم پیارے دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل آل ٹائپس میڈیسنز، اور میں ہوں آپ کی خدمت میں حاضر ڈاکٹر طارق بلال۔ امید کرتا ہوں کہ پہلے کی طرح سے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو جس میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن دے رہے ہیں اس کا نام ہے R33۔ R33 اس کا نام ہے، اور یہ ڈاکٹر ریکبک جرمن کی میڈیسن ہے، اور ایک ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، آپ اس کو R33 بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ میڈیسن خاص طور پہ جو ہے ایپیلیپسی کے دوران استعمال کی جاتی ہے، مرگی کے جو دورے ہوتے ہیں ان کے دوران یہ میڈیسن استعمال کی جاتی ہے۔ مرگی کے دورے جو ہیں ان کی کافی جو ہے وجوہات ہوتی ہیں، مثلا کہ اگر آپ کو جو ہے شوگر کی پرابلم ہے، ڈائبٹیز ہے، یا کہ خون کی روانگی ہے، یا کہ آپ کا بلڈ پریشر کا کوئی ایشو ہے، تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو جو ہے مرگی کے دورے آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں بہت زیادہ خوف زدہ ہونے کی وجہ سے کوئی ایسا حادثہ ہوتا ہے، یا کہ خوف زدہ ہو جاتے ہیں، دماغ پہ ان کا اثر ہو جاتا ہے، تو تب بھی جو ہے مرگی کے دورے سٹارٹ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایکسیڈنٹ یا کہ سر میں جو ہے دماغ میں چوٹ لگنا، اس کی وجہ سے بھی مرگی کے دورے آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دماغی پٹھوں کی کمزوری، اعصاب میں جو ہے بہت زیادہ کمزوری، اس کے علاوہ دماغ کی جو نالیاں ہیں شریانیں، ان میں خون کی فراوانی جو ہے وہ صحیح طرح سے نہ ہو پائے، تب بھی جو ہے مرگی کے دورے آ سکتے ہیں۔ یہ کافی وجوہات ہوتی ہیں، اور ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ کو مرگی کے دورے آتے ہیں یا کہ دماغی پٹھوں کی کمزوری ہے، تو اس دوران آپ جو ہے R33 جو ہے ڈاکٹر ریکبک کی ایپیلیپسی ڈراپس جو ہیں ان کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کا استعمال آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ اس کا طریقہ استعمال جو ہے وہ یہ کہ اگر آپ کو بہت زیادہ دورے آ رہے ہیں، بہت زیادہ پرابلم ہے، بیماری کی شدت بہت زیادہ ہے، تو پھر آپ جو ہے ایک دن میں 5 سے 6 بار جو ہے 10 سے 15 بوند جو ہے وہ 2 گھونٹ تازہ پانی میں اچھی طرح سے حل کر کے آپ جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی مرض جو ہے وہ نارمل ہو جاتی ہے، آپ کو دورے وغیرہ نہیں آتے، کوئی اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہوتا، تو پھر آپ جو ہے ایک دن میں 3 بار اس کا استعمال جو ہے جاری رکھیں، تب تک جب تک آپ کی صحت جو ہے نارمل نہیں ہو جاتی، بالکل آپ ٹھیک نہیں ہو جاتے۔ تو اس کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ کو اس میڈیسن کے دوران بھی دورے آتے ہیں، کوئی اس طرح کا ایشو ہوتا ہے، تو آپ جو ہے ڈاکٹر سے لازمی مشورہ کر سکتے ہیں۔ اور ابھی ہم آپ کو اس کی پرائس بتا دیتے ہیں کہ یہ جو R33 ڈاکٹر ریکبک کی جرمن کی میڈیسن ہے ہومیوپیتھک کی، اس کی ابھی 2022 جو ہے اس میں ابھی پرائس ہے 600 روپے۔ 600 روپے میں یہ 22 ML کے ڈراپس آپ کو پاکستان کے کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک سٹور سے آسانی سے مل جائیں گے، اور انڈیا میں یہ آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے 250 روپے میں یہ میڈیسن آپ کو آسانی سے مل جائے گی۔ اگر دوستو آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، تو آپ ہمارا چینل جو ہے وہ لازمی سبسکرائب کر دیں، تاکہ نئی آنے والی کسی بھی قسم کی جو میڈیسن کی انفارمیشن ہے وہ بآسانی آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔